صوبے سندھ کے شہر خیرپور میں آج صبح ٹریفک کے حادثے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 58 تک پہنچ گئی ہے. مرنے والے زیادہ تر افراد کا تعلق سوات، باجوڑ، پشاور اور کراچی سے ہے اور ان میں بڑی تعداد بچوں اور خواتین کی ہے. خیال ہے کہ حادثے کا سبب بس ڈرائیور کی غفلت ہو سکتی ہے. مشرق بعید کے ملکوں کی تنظیم اے پیک نے بیجنگ میں اپنے سربراہی اجلاس میں خطے کو ایک آزاد تجارتی زون بنانے پر اتفاق کیا ہے. چین اس کا زبردست حامی ہے اور فری ٹریڈ ایریا پیکٹ آف دی ایشیا پیسیفک کو امریکی پشت پناہی سے چین کے بغیر بننے والے ٹرانس پیسیفک پیکٹ کا جواب سمجھا جا رہا ہے.